Hey guys, welcome back to our channel. मेरा नाम है शुभम और आगे आपके लिए लेकर एक नया रिएक्शन वीडियो। पर रिएक्शन वीडियो होने वाला है मौलाना तारिक जमील जी का एक बयान है जो कि है जुलाई 19 2018 का। काफी पुराना है मगर एक लाइफ चेंजिंग बयान है कि मौत के बाद क्या होगा। देखिए, ये क्वेश्चन तो हर इंसान का होता है कि जब ये जिंदगी खत्म हो जाएगी उसके बाद क्या, उसके बाद क्या हम पुनर्जन्म लेंगे, क्या हम मर जाएंगे, मतलब मर तो जाएंगे, मतलब हम कहीं चले जाएंगे, हमें जन्नत नसीब होगी या हमें दोजख नसीब होगा या क्या होगा हमारे साथ। तो ये कुछ बता रहे हैं तारिक जमील जी का जो बयान है उसमें जानते हैं कि मौत के बाद क्या होगा, मौत के बाद इंसान के साथ क्या होता है। तो मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ वीडियो देखने के लिए। अगर आप भी एक्साइटेड हैं वीडियो देखने के लिए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बोलिएगा कि हाँ मैं भी एक्साइटेड हूँ, मैं भी जानना चाहता हूँ कि मौत के बाद क्या होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। काफी लंबा मौत के बाद फिर क्या होगा, रहिएगा मौत के बाद क्या होगा, ये जवाब भी अल्लाह ने दिया है। मौत के बाद क्या होगा, एक बहुत बड़ा तबका कहता कुछ भी नहीं होगा, मर गए मिट्टी हो गए। أَإِنَّا لَمَرْدُودُونَ فِي الْحَافِرَةِ أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً। جو کبھی کوئی قبر سے نکل کے آیا کہ کام پاناما میں قبر پھٹی اور آدمی نکل کے باہر آ گیا، کون آیا ہے؟ آج تک کوئی نہیں آیا، ہم بھی مر کے واپس نہیں آئیں گے۔ جب ہڈیاں بھی چورا چورا ہو گئیں، بالکل سرما ہو گئیں، اب اسے کون زندہ کرے گا؟ آسمن وائل آیا ہمارے نبی کے پاس اور اس کے ہاتھ میں پرانی ہڈی بالکل نرم ہو گئی، تو اس نے آپ کے سامنے ہڈی کو ایسے مسئلہ ایسے، تو وہ بالکل سرما بن گئی، تو اس کو پھونک ماری تو ہوا میں اڑ گئی۔ تو وہ کہنے لگا اے محمد، تیرا رب اسے زندہ کرے گا، تیرا رب اسے زندہ کرے گا۔ تو اللہ تعالی نے فوراً جبریل اتارا کہ اس کمبخت کو بتا، اولم ير الانسان انا خلقناه من نطفه فاذا هو خصيم مبين۔ دیکھو اس کو جس کو میں نے گندے پانی سے بنایا آج مجھ سے جھگڑا کر رہا ہے۔ وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم۔ اور مجھ سے دلیلیں مانگتا ہے اور مجھے مثالیں دیتا ہے اور مجھے کہتا ہے اس پرانی ہڈی کو کون زندہ کرے گا جو سرما بن گئی۔ قل يحييها الذي انشاها اول مره، بتاؤ میرے حبیب کہ اسے وہ زندہ کرے گا جس نے اسے بنایا اور پیدا کیا تھا۔ وَهُوَ بِقُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٍ، ہر مخلوق پر اس کی نظر ہے، اندھیرا اجالا برابر ہے، اوپر نیچے برابر ہے، زمین کا اندر زمین کا اوپر برابر ہے، سمندر کے اوپر سمندر کے نیچے برابر ہے۔ 800 میٹر کے بعد سورج کی روشنی سمندر کے اندر سفر نہیں کر سکتی، 800 میٹر کے بعد نیچے اندھیرا ہے، کالی رات ہے، اوپر 12 بجے کا سورج ہے اور آسمان صاف ہے اور چمکتی دھوپ ہے، اور سمندر میں 800 میٹر کے بعد اندھیرا ہے، اندھیرا ہے، اور اس میں کھرب ہا کھرب ملین ٹریلین اللہ مچھلیوں کو پیدا بھی کرتا ہے، زندگی بھی دیتا ہے، رزق بھی دیتا ہے، موت بھی دیتا ہے، غذا بھی پہنچاتا ہے، کسی ایک سے ایک لمحے کے لیے میرا رب غافل نہیں ہے۔ لا يعزب عن ربك من مثقال ذرہ، ایک ذرے سے ایک ذرہ بھی تیرے رب کی نظر سے چھپ نہیں سکتا۔ اینما تکونو یأت بکم اللہ جمیعا، جدھر جاتے ہو چلے جاؤ اللہ کھینچ کے واپس لائے گا، اپنے سامنے کھڑا کرے گا۔ تو موت کے بعد کیا ہے، میں مختصر ہر چیز کا جواب قرآن سے دے رہا ہوں۔ موت کے بعد کیا ہے، تو میرا رب کہتا ہے یوم نسیر الجبال، میرا رب کہتا ہے پہلے ایک ہے طارق جمیل کی موت اور ایک ہے کل کائنات کی موت، ابھی مارتا ہوں ایک ایک کو اور ایک دن ماروں گا سب کو۔ وہ کیا ہے، اذا وقعت الواقعہ، اس نے ہونا ہے، لیس لوقعتها کاذبہ، اسے روک کوئی نہیں سکتا، اسے جھٹلا کوئی نہیں سکتا، خافضہ الرافعہ، کچھ اونچے کچھ نیچے، کیسے ہوگا، اذا رجت الارض رجا، زمین میں زلزلہ، وبست الجبال بسا، فکانت ہباء منبثا،
اور پہاڑ تھر تھرائے کپ کپائے اور ریزہ ریزہ ہو گئے. یہ ایک دن آنے والا ہے. یوم تشقق السماء, آسمان پھٹے گا. اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت. ہر شے اکھڑ گئی, ہر شے کو اکھاڑ پچھاڑ دیا. اذا الشمس کورت, سورج. واذا النجوم انکدرت, ستارے. وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ, پہاڑ. وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ, جانور. وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ, یہ تمہارا دو سمندر. یہ سب میرا رب کہتا ہے مٹا دوں گا, ختم کر دوں گا, کچھ باقی نہیں چھوڑوں گا. كُلُّ مَنْ عَلَيْهَا فَان, ہر شے کو فنا ہے. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ, ایک تیرے رب کو بقا ہے, باقی سب کو موت ہے. سب کو موت دے کر پھر اللہ ملک الموت سے پوچھے گا, موت کے فرشتے سے, کون باقی ہے؟ حالانکہ اللہ کو پتا کون باقی, زمین والے مر گئے, آسمان والے مر گئے, پیچھے رہ گئے چار فرشتے جنہوں نے عرش کو پکڑا ہوا ہے, اور چار فرشتے جو اللہ کے مقرب ہیں. تو اللہ تعالیٰ پوچھے گا کون باقی, وہ کہے گا یا اللہ بھائی یہ فرشتے باقی ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے عرش کے فرشتوں کو موت دے دو, تو دھڑم گریں گے عرش کے فرشتے. پھر اللہ تعالیٰ کہا کون باقی, تو وہ کہیں گے یا اللہ یہ جبریل, میکائیل, اسرافیل اور تیرا غلام. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا جبریل میکائیل مر جائیں, تو اللہ کا عرش بول پڑے گا, عرش یا اللہ جبریل میکائیل کو بچا لو. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا اسکت, فقط کتبت الموت علی من کان تحت عرشی, چپ ہو جاؤ, میرے عرش کے نیچے سب کو مرنا ہے. یہ کیا دنیا ہے, یہ کیا دنیا ہے, کس کے پیچھے ایمان کے سودے ہو رہے ہیں, کس کے پیچھے جھوٹ بول بول کے مال بیچے جا رہے ہیں, کس کے پیچھے رشتے اور ناتوں کو توڑا جا رہا ہے, کس کے پیچھے بھائی بھائی سے لڑ رہا ہے. یہ کیا ہے, یہ کیا دھوکہ ہے, یہ دھوکے کا گھر, یہ مچھر کا پر, یہ مکڑی کا جالا. گزر جاؤ اس سے اپنی آخرت کا سامان تیار کرتے ہوئے. پھر اللہ کہے گا کون باقی, کہے گا یا اللہ اسرافیل اور تیرا غلام. اسرافیل کے ہاتھ میں وہ سور ہے جس کو پھونک رہا ہوگا. تو اللہ تعالیٰ کہے گا اسرافیل مر جائے, وہ گیا اسرافیل, اور جو سور تھا وہ اڑ کر جیسے یہ فانوس لٹکا ہوا ہے چھت کے ساتھ, ایسے عرش کے ساتھ جا کر وہ لٹک جائے گا سور. پھر اللہ کہے گا کون باقی, تو اب ملک الموت کی ٹانگیں کانپنے لگ جائیں گی, سب کی روح نکالنے والے کی باری آ گئی. کہ اللہ وہ سب تو اوپر تو ہے اور نیچے میں ہوں, تو میرا اللہ کہے گا مت مر جا, تو بھی میری ایک مخلوق, خلق من خلق. تو ملک الموت ایک چیخ مارے گا, ایسی چیخ مارے گا کہ زمین آسمان ہوتے تو پھٹ جاتے, وہ پہلے ہی پھٹ چکے ہیں. سب کو موت دینے کے بعد اللہ کہے گا من کان علی شریکن فلیات, کوئی ہے میرے مقابلے تو آؤ آؤ. من کان علی شریکن فلیات, کوئی میرے مقابلے میں ہے تو آؤ آؤ. من کان علی شریکن فلیات, کوئی میرے مقابل ہے تو آؤ آؤ. کون آئے, سب کو تو موت دے چکا ہے. پھر اللہ زمین آسمان کو جھٹکا دے گا, کہے گا انا الملک, میں بادشاہ ہوں. پھر دوسرا جھٹکا دے گا, پھر کہے گا انا القدوس السلام المومن, میں ہوں قدوس سلام مومن. پھر تیسرا جھٹکا دے گا, پھر کہے گا انا المہیمن العزیز الجبار المتکبر. پھر اللہ تعالیٰ کہے گا این الملوک, بادشاہ کہاں ہے, این الجبارون, ظالم کہاں ہیں, این المتکبرون, تکبر کرنے والے کہاں ہیں, لمن الملک اليوم, آج بادشاہ کون ہے, کوئی ہو تو جواب دے. پھر اللہ خود کہے گا للہ الواحد القہار, آج اکیلے اللہ کی بادشاہی ہے, اللہ کی بادشاہی ہے, اللہ کی بادشاہی ہے, جسے زوال نہیں, زوال نہیں. عباسی خلیفہ واثق باللہ مرنے لگا 32 سال کی عمر میں. تو جب موت نے, جب بڑا ظالم تھا, بڑے علماء شہید کے اس خلق قرآن کے مسئلے میں, تو جب موت نے جھٹکا دیا تھا یا من لا یزال ملکہ ارحم من زال ملکہ, اے وہ بادشاہ جس کا ملک ختم نہیں ہو سکتا, اس پہ رحم کر جس کا ملک ختم ہو گیا, ملک ختم ہو گیا. پھر اللہ تعالیٰ کہے گا انی بدأت بالدنیا ولم تکن شیئا وانا الذی اعیدها, میں نے دنیا کو بنایا, میں نے مٹایا, اب دوبارہ زندہ کروں گا,
اب اگلا مرحلہ آ گیا, وہ کیسے ہوگا؟ وہ یہ اللہ نے قرآن میں بتایا, وہ کیسے ہوگا؟ یوم نسیر الجبال, ہم پہاڑوں کو ہٹا دیں گے, سمندر مٹا دیں گے, وتر الارض بارزہ, زمین ننگی ہوگی کھلی, نہ پہاڑ نہ صحرا نہ دریا نہ سمندر نہ جھیل, نہ ساؤتھ پول نہ نارتھ پول, جہاں برف جمی ہوئے, قاعن صفصفا, وحشرناہم, اور پھر میں تمہیں جمع کروں گا, فلم نغادر منہم احدا, ایک بھی پیچھے نہیں چھوڑوں گا, کس لیے؟ لقد احصاہم, میں نے گھیرے میں لیا ہوگا, وعدہم عدا, ایک ایک کو گن گن کے اٹھاؤں گا, وقل آتی ہے یوم القیامت فردا, اور آج تم سب اکیلے اکیلے میری بارگاہ میں پیش کیے جاؤ گے, ولقد جئتمونا فرادا کما خلقناکم اول مرہ, میں نے تمہیں جیسے ماں کے پیٹ سے تنہا نکالا تھا, آج تمہیں تنہا نکالوں گا, وراتن حفاتن غرلن, یہ حدیث کے الفاظ ہیں, ننگے بدن, ننگے سر, ننگے پاؤں اللہ تعالیٰ اٹھائے گا قبروں سے. ہو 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 ہو, قبر پھٹے گی, قبر پھٹے گی تو پھر کیا ہوگا؟ پھر کیا ہوگا؟ تو جنہوں نے اللہ کو ناراض کیا ہوگا وہ قبر سے نکلتے ہی کہیں گے, او یہ تو وہ دن آ گیا جس سے ہمیں لوگ ڈراتے تھے, تیاری کر لو, تیاری کر لو. تو کہیں گے یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا, قرآن سورہ یاسین, کہیں گے ہائے ہمیں کس نے اٹھا دیا, ارے ہمیں موت ہی دے دو, یہ کس نے اٹھا دیا. تو جنہوں نے اچھی زندگی گزاری ہوگی وہ قبروں سے, وہ بھی قبروں سے نکلیں گے, تو وہ ان کو جواب دیں گے, ھذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون, یہی تو وہ دن ہے جس کا اللہ نے وعدہ کیا تھا اور نبیوں نے سچی خبر سنائی تھی, اسی کے لیے تو ہم تیاری کرتے رہے تم غافل رہے. پھر میرا رب جمع کرے گا سور, کیسے جمع کرے گا؟ دیکھیے جو ویڈیو ابھی تک ہے اس میں ایک الیبریشن ورژن بتایا ہے کہ موت کے بعد کیا ہوگا, وہ اللہ نے کیا کہا ہے جو کہ قرآن سے لیا گیا ہے, جو کہ بائی بکس ہے جو یہ ایکسپلینیشن دے رہے ہیں. بہت ہی خوبصورت ایک ویڈیو ہے, بہت ہی خوبصورت ایک بیان ہے جو کہ سچائی بیان کرتا ہے ایز پر ریلیجیس تھاٹ, رائٹ؟ تو وہ چیز اس میں ایکسپلین کی جا رہی ہے. ویڈیو کافی بڑا ہے, 25 منٹ کا ویڈیو ہے, تو ہم ایک کام کریں گے اس کو آدھا ابھی کور کرتے ہیں. آدھا جب آپ اس ویڈیو پہ پیار دو گے, جب آپ دلار دو گے, جب آپ کمنٹ کرو گے, جب پھر آدھا ویڈیو جو ہے وہ میں اور پوسٹ کروں گا. تو بس آج کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں آپ سے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ میں بہت ہی جلد. تب تک کے لیے اپنا دھیان رکھیے, چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, اور اگر اس ویڈیو کا پارٹ 2 دیکھنا ہے تو کمنٹ ڈاؤن کرنا پڑے گا جب جا کے ویڈیو کا پارٹ 2 آئے گا, نہیں تو بس یہاں تک کا یہ ویڈیو رہے گا. تو چلیے پھر آپ سے جلدی ملیں گے, اپنا دھیان رکھیے گا, نمسکار.